والعز والبقاء والرفعة والعلا والعظمة والكبرياء والصلاة والسلام على سيد الأشرف الأنبياء أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأولاده وعلى أصحابه أولي الصدق والصفا وعلى أهل بيته وعلى علماء ملته وعلى جميع أهل سنته أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله آمنت بالله صدق الله ومولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود پاک اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وعلى آله وأولاده وأصحابه وبارك وسلم محبت نال پڑھو الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله سارے سجن پڑھو الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وعلى أصحابك يا سيدي يا محمد الرسول الله شفا شریف دے اندر قاضی یاد مالکی رحمت اللہ علیہ روایت نقل فرمینن راوی کون ہے مولا کائنات مولا علی آپ فرمانن جتھو کائنات دے نبی گزر دے ان سونے دی ذات تے پتھری درود و سلام پڑھ دے ان بندے کھان دے نبی دا صدقہ ان جے چومن دی واری آوے تے ہاتھ چا کے چومی نہیں تھکدے تے بندہ کھاوے سونے دے نہ تے بولے نہ تے پڑھے نہ تے علاوے نہ تے گنگا بن باوے بات چنگی نہیں ذرا محبت نال پڑھو الصلاتو والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاتو والسلام علیک یا نبی اللہ محبت نال پڑھو الصلاتو والسلام علیک یا سیدی یا خاتم النبیین وعلا آلک وعلا اصحابک یا سیدی یا محمد الرسول اللہ آ نوری بن دن اس در تو توجہ ہے آ نوری بن دن اس در تو سائے بشری ویس وٹا کے اس در دے نوکر جنت ونڈے نل بغداد دے چوک جا آ نوری بن دن اس در تو سائے بشری ویس وٹا کے اس در دے نوکر جنت ونڈے نل بغداد دے چوک جا کے خورشید میں پن دے شاہ ویکھے شاہانہ تاج لا کے شہبازا دے میں کلندر بنیا اس نام دا ورد پکا
ਏ ਖੂਨ ਸਾਦਾਤ ਦੀ ਬਰਕਤ ਹੈ ਤੇ ਤੂੰ ਅੱਜ ਇਸਲਾਮ ਆਬਾਦ ਇੱਕ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦੇ ਕੀਤਾ ਪੀਰ ਹੁਸੈਨ ਆਜ਼ਾਦ ਜਿਹੜਾ ਖਰਚ ਥਿਆ ਵਿੱਚ ਕਰਬਲ ਦੇ ਮੇਰੇ ਪੀਰ ਸ਼ਬੀਰ ਕੋ ਯਾਦ ਸਮਝਿਓ ਥੱਕ ਗਏ ਹੋ ਬੋਲੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਇਹ ਖੂਨ ਸਾਦਾਤ ਦੀ ਬਰਕਤ ਹੈ ਤੇ ਤੂੰ ਅੱਜ ਇਸਲਾਮ ਆਬਾਦ ਇੱਕ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦੇ ਕੀਤਾ ਪੀਰ ਹੁਸੈਨ ਆਜ਼ਾਦ ਜਿਹੜਾ ਖਰਚ ਥਿਆ ਵਿੱਚ ਕਰਬਲ ਦੇ ਮੇਰੇ ਪੀਰ ਸ਼ਬੀਰ ਕੋ ਯਾਦ ਤੂੰ ਸਾਲ ਬਰਾਬਰ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਗੋ ਰਤ ਰੁਨਾ ਪੀਰ ਸਜਾ ਦੇ ਹਮਦੋ ਸਨਾ ਦੇ ਬਾਅਦ ਦੁਆ ਹੈ ਖਾਲਿਕ ਕਾਇਨਾਤ ਮਾਲਿਕ ਬੇਨਿਆਜ਼ ਅੱਲਾ ਰਹਿਮਾਨ ਆਪ ਹਜ਼ਰਾਤ ਦੀ ਤਸ਼ਰੀਫ ਆਵਰੀ ਮੇਜ਼ਬਾਨ ਭਈਆਂ ਦਾ ਸੋਹਣਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਸਜਾਵਣਾ ਮਾਲਿਕ ਆਪਣੇ ਦਰਬਾਰ 'ਚ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾ ਜਿਤਨਾ ਮੁਸਲਮਾਨ ਦੂਰ ਤੋਂ ਕਰੀਬ ਤੋਂ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਓ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਲਾ ਤਾਦਾਦ ਬੇਹਿਸਾਬ ਨੇਕੀਆਂ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾਵੇ ਆਪ ਹਜ਼ਰਾਤ ਦੀ ਜਾਮਿਆ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਖਤੀਬੋ ਇਮਾਮ ਆਸ਼ਿਕਾਨ ਮੁਸਤਫਾ ਨਬੀ ਸੋਹਣੇ ਦੇ ਦੀਵਾਨੇ ਪਰਵਾਨੇ ਮਸਤਾਨੇ ਯਗਾਨੇ ਰਾਤ ਦੇ ਟਾਈਮ ਕੋ ਸੋਹਣੇ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਜ਼ਿਕਰ ਪਾਕ ਦੀ ਮਹਿਫਿਲ 'ਚ ਬਾਵਣ ਵਾਲੇ ਦਿਲ ਨਾਲ ਦੁਆ ਫਰਮਾਓ ਜਿੰਨਾ ਜਿਵੇਂ ਤਾਮਨ ਫਰਮਾਏ ਮੁਹੱਬਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਖਲੂਸ ਵੰਡੇ ਅੱਲਾ ਸੋਹਣਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਿਹਨਤ ਕੋ ਰੰਗ ਲਾਵੇ ਇੱਜ਼ਤ ਮਾਬ ਮੁਹੱਬੇ ਅਹਿਲੇ ਬੈਤ ਭਾਈ ਮੁਹੰਮਦ ਜਹਾਂਗੀਰ ਸੁਲਤਾਨ ਸਾਹਿਬ ਹਾਫਿਜ਼ ਮੁਹੰਮਦ ਅਤੀਕ ਸਾਹਿਬ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵਸਾਤਤ ਨਾਲ ਆਪ ਹਜ਼ਰਾਤ ਦੇ ਇਸ ਗਿਰਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪਹਿਲੀ ਮਰਤਬਾ ਹਾਜ਼ਰੀ ਹੈ ਦੁਆਏ ਮੇਰੇ ਮਾਲਿਕ ਖਾਲਿਕ ਰਾਜ਼ਿਕ ਰਹੀਮ ਕਾਦਰ ਕਰੀਮ ਅੱਲਾ ਦੇ ਦਰਬਾਰ 'ਚ ਅੱਲਾ ਸੋਹਣਾ ਮਹਿਫਿਲ ਪਾਕ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਜ਼ਰੀਆ ਨਿਜਾਤ ਬਖਸ਼ੇ ਦਾ ਸਮਾਨ ਬਣਾਵੇ ਅੱਲਾ ਸੋਹਣਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਤਕੱਬਰ ਕੋਲੋਂ ਬਚਾਵੇ ਗਰੂਰ ਕੋਲੋਂ ਬਚਾਵੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹੀਆਂ ਬੰਦੀਆਂ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਕੋਈ ਪੈਸਾ ਆ ਵਣੇ ਕੋਈ ਟੱਕੇ ਆ ਵਣਨ ਜਾਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤਾ ਕੋਈ ਇਲਮ ਆ ਵਣੇ ਤਾਂ ਬੰਦਾ ਇਵੇਂ ਬਣੇ ਜਿਵੇਂ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਹੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਬੰਦਾ ਆਸ਼ਿਕ ਬਣ ਕੇ ਬਾਵੇ ਦੀਵਾਨਾ ਬਣ ਕੇ ਬਾਵੇ ਮਸਤਾਨਾ ਬਣ ਕੇ ਬਾਵੇ ਝੋਲੀ ਫੈਲਾ ਤੇ ਬਾਵੇ ਵੱਤ ਦੇਖੇ ਮਾਲਿਕ ਰੰਗ ਕਿਵੇਂ ਲੈਂਦੇ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਦਿਖਾਵੇ ਕੋਲੋਂ ਬਚਾਵੇ ਮਾਲਾ ਮਾਲਿਕ ਖਾਲਸਤਨ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੱਚੀ ਪੱਕੀ ਮੁਹੱਬਤ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾਵੇ ਆਸ਼ਿਕਾਂ ਵੈਰੀਆਂ ਦੇ ਵਿਹੜੇ ਵੜਨਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ ਨੇਕੀਆਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਕਦੀ ਅੜਨਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ ਰੱਬ ਜੋ ਅੱਜ ਤੌਫੀਕ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਸੋਹਣੇ ਦੇ ਜ਼ਿਕਰ 'ਚ ਖੁਸ਼ ਥੀ ਤੇ ਬਾਈ ਤਾਂ ਸੜਨਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ ਤੁਸੀਂ ਬੁਲੇ ਸੋ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕੁਝ ਬੁਲੇ ਸਾਂ ਤੁਸੀਂ ਢੇਰ ਸਾਰੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਖਤੀਬ ਸੁਣਿਓ ਸੁਣ ਮੈਂ ਨਿੱਕਾ ਜਿਹਾ ਤਾਲਿਬ ਇਲਮ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਬੰਦਾ ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਮੂੰਹ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੂੰਹ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹਨਾਂ ਦੇ ਦਰਬਾਰ 'ਤੇ ਝਾੜੂ ਦੇਣਾ ਬਸ ਪਿਆਰ ਅਤੇ ਮੁਹੱਬਤ ਜਨਾਬ ਦਾ ਚੰਦ ਮਿੰਟਾਂ ਦੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਹੈ ਮਾਲਿਕ ਦੇ ਦਰਬਾਰ 'ਚ ਚਿਲਤੇ ਜਾਏ ਜੁਮਲਾ ਵੀ ਅਦਾ ਕਰੇ ਨਾ ਬਈ ਜਾਨ ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਆਵਾ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਜ਼ਰਾ ਬੋਲੋ ਹਾਂ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਅਮੀਰ ਉਲ ਮੋਮਿਨੀਨ ਹਜ਼ਰਤ ਅਮੀਰ ਮੁਆਵਿਆ ਵਾਹੀ ਏ ਕਾਤਿਬ ਨਬੀ ਸੋਹਣੇ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਜਿਹੜੀ ਵਾਹੀ ਆਵੇ ਆਪ ਲਿਖੇ ਨਾ ਸ਼ਾਨਾਂ ਦੇ ਮਾਲਿਕ ਇਸਤਾਂ ਤੇ ਰੁਤਬੀਆਂ ਦੇ ਮਾਲਿਕ ਅੱਲਾ ਨੇ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਮਕਾਮ ਦਿੱਤੇ ਆਪ ਤੇ ਮੌਲਾ ਹਸਨ ਪਾਕ ਹੁਸੈਨ ਪਾਕ ਦੇ ਵੱਡੇ ਭਾਈ ਮੌਲਾ ਏ ਕਾਇਨਾਤ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਕੁਸ਼ਾ ਹਾਜਤ ਰਵਾ ਦੇ ਬੇਟੇ ਮੌਲਾ ਹਸਨ ਪਾਕ ਅਮੀਰ ਮੁਆਵਿਆ ਪਾਕ ਖੱਜੀ ਦੇ ਦਰਖਤ ਦੇ ਥੱਲੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਉੱਤੇ ਪਿੰਡੂ ਪੱਕੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਦਾਣੇ ਪੱਕੇ ਹੋਏ ਨੇ ਖਜੂਰਾਂ ਪੱਕੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਅਮੀਰ ਮੁਆਵਿਆ ਪਿਆਦਨ ਯਾ ਹਸਨ ਮੈਂ ਕੋ ਤਾਂ ਬੜਾ ਫੋਨ ਤੇ ਆ ਕੇ ਨਾ ਸਹੀ ਆ ਇੱਥੋਂ ਬੜੇ ਹੁਸੈਨੀ ਰਾਨ ਬੜੇ ਮੁਹਿਬਰਾਨ ਬੜੀਆਂ ਬਾਤਾਂ ਸਰੇਕੀ ਦੀ ਇੱਕ ਮਿਸਾਲ ਹੈ ਜੇ ਖਾਵਣ ਦੀ ਵਾਰੀ ਆਵੇ ਤਾਂ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਣੀ ਆ ਹੁਣ ਸੁਬਾਨ ਅੱਲਾ ਦੀ ਵਾਰੀ ਆਈ ਹੈ ਮੁਲਤਾਨ ਜਾਣੀ ਐ ਬੋਲੋ ਜੀਓ ਬੋਲੋ ਸੁਬਾਨ ਅੱਲਾ ਤੁਸੀਂ ਨਾਰਾਜ਼ ਤੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਸੋ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਤਾਂ 8:30 ਆ ਗਈ ਹਾਂ ਬਸ ਮੈਂ ਜ਼ਿਆਦੀਆਂ ਬਾਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਤਵੱਜੋ ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ ਕਰੋ ਖੱਜੀ ਦੇ ਦਰਖਤ ਦੇ ਥੱਲੇ ਆਪ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਏ ਉੱਤੇ ਪਿੰਡੂਆਂ ਦੇ ਦਾਣੇ ਪੱਕੇ ਹੋਏ ਨੇ ਖਜੂਰਾਂ ਪੱਕੀਆਂ ਹੋਏ ਅਮੀਰ ਮੁਆਵਿਆ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੂੰ ਪੁੱਛਦੇ ਨੇ ਯਾ ਹਸਨ ਆਪ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜੀ
ਉੱਤੇ ਪਿੰਡੂ ਦੇ ਚੋਖੇ ਦਾਣੇ ਲੱਗੇ ਖੜੇ। ਸਰੇਕੀ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਈ। ਇੱਕ ਕੋਟ ਦੇ ਗੋਟ ਖਾਜਾ ਗੁਲਾਮ ਫਰੀਦ ਦੀ ਸਰੇਕੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਉੱਚ ਦੇ ਪੀਰਾਂ ਦੀ ਸਰੇਕੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਪਿਓਰ ਮਚੋਰ ਤੇ ਸਰੇਕੀ ਬੇਟਾ ਪੜਦਾ। ਸੋਹਣਾ ਪਿੰਡੂ ਦੇ ਚੋਖੇ ਦਾਣੇ ਲੱਗੇ ਖੜੇ ਉੱਤੇ, ਆਪਨੇ ਸਰ ਉੱਤੇ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਫਰਮਾਇਆ ਉੱਤੇ ਨਹੀਂ ਦੇਖਣਾ, ਇਵੇਂ ਹੀ ਦੱਸੋ। ਭਲਾ ਕੋਈ ਬੋਝੀਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਦਾਣੇ ਗਿਣ ਸਕਦੇ? ਜਿਹੜੀ ਖੱਜੀ ਤੇ ਲੱਗੇ ਖੜੇ ਹੋਣ, ਕੋਈ ਬੰਦੇ ਦੀ ਤਾਕਤ ਹੈ ਮਿਆਰ ਹੈ ਕਿ ਬੰਦਾ ਗਿਣ ਸਕੇ? ਆਪਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜੇ ਉੱਤੇ ਨਹੀਂ ਦੇਖਣ ਦੇਣਾ, ਵੱਲ ਖੱਜੀ ਦੇ ਬੋਝੀਆਂ ਤੇ ਗੋਸ਼ੀਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜੇ ਪਿੰਡੂ ਦੇ ਦਾਣੇ ਲੱਗੇ ਹੋਏ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਕਰਾ, 24,424 ਹੈ। ਹਾਏ, ਆਪਨੇ ਨੌਕਰ ਤੇ ਖਾਦਮ ਨੂੰ ਬੁਲਾਏ, ਫਰਮਾਇਆ ਇੱਕ ਦਾਣਾ ਖੱਜੀ ਦਾ ਇੱਡੇ ਤੇ ਉੱਡੇ ਨਾ ਥੀਵੇ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਕਰ ਕਿਤਨਾ ਦਾਣੇ। ਗੁਲਾਮਾਂ ਨੇ ਮਿਲ ਤੇ ਜੁਲ ਕੇ ਦਾਣੇ ਗਿਣੇ ਤੇ ਅਮੀਰ ਮਾਵੀਆ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਚ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ, ਸੋਹਣਾ ਸਾ ਤਾਦਾਦ ਦਾ ਤਾਯਨ ਕੀਤੇ, 24,424 ਹਨ। ਅਮੀਰ ਮਾਵੀਆ ਹਸਨ ਬਾਗ ਦੇ ਪਾਸੇ ਦੇਖ ਕੇ ਪੇ ਫਰਮੇ ਨੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਉੱਤੇ ਵਹੀ ਨਾਜ਼ਿਲ ਥੀਂਦੀ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੇ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਵਹੀ ਨਾਜ਼ਿਲ ਥੀਂਦੀ ਹੈ? ਆਪਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਵਹੀ ਤਾਂ ਨਾਜ਼ਿਲ ਨਹੀਂ ਥੀਂਦੀ, ਵਹੀ ਤਾਂ ਨਾਮੇ ਮੁਸਤਫਾ ਤੇ ਨਾਜ਼ਿਲ ਥੀਂਦੀ ਹੈ, ਪਰ ਸਾਡੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਹੈ ਸਾਦਕੁਲ ਅਮੀਨ, ਜੋ ਸਾਡੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਤੋਂ ਨਿਕਲਦੇ ਅੱਲਾ ਕਰ ਦੇਂਦੇ। ਤਵੱਜੋ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਮੇਰੀ, ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਮੇਰੀ ਬਾਤ? ਆਸ਼ਕ ਅਦਨ ਜ਼ਰ ਦੀ ਕਦਰ ਜ਼ਰਦਾਰਾਂ ਤੋਂ ਪੁੱਛੋ, ਸੋਨੇ ਦੀ ਕਦਰ ਸੁਨਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਪੁੱਛੋ, ਲੋਹੇ ਦੀ ਕਦਰ ਲੁਹਾਰਾਂ ਤੋਂ ਪੁੱਛੋ, ਵਫਾ ਦੀ ਕਦਰ ਵਫਾਦਾਰਾਂ ਤੋਂ ਪੁੱਛੋ, ਚਮਨ ਦੀ ਕਦਰ ਗੁਲਜ਼ਾਰਾਂ ਤੋਂ ਪੁੱਛੋ, ਬਾਗ ਦੀ ਕਦਰ ਬਹਾਰਾਂ ਤੋਂ ਪੁੱਛੋ, ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਕਦਰ ਜਾਨਿਸਾਰਾਂ ਤੋਂ ਪੁੱਛੋ, ਦੌਲਤ ਦੀ ਕਦਰ ਗਰੀਬੇ ਤੋਂ ਪੁੱਛੋ, ਅੰਮਾ ਬਾਬੇ ਦੀ ਕਦਰ ਯਤੀਮੇ ਤੋਂ ਪੁੱਛੋ, ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਕਦਰ ਸਿਪਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਪੁੱਛੋ, ਚੰਦਰ ਦੀ ਕਦਰ ਸਿਤਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਪੁੱਛੋ, ਜੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਕਦਰ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਵੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਯਾਰਾਂ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛੋ। ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਮੇਰੀ ਬਾਤ? ਦਿਹਾਤ ਦਾ ਬੰਦਾ ਹੈ, ਨਬੀ ਸੋਹਣੇ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਚ ਅੰਗੂਰਾਂ ਦਾ ਗੁੱਛਾ ਗਿਣਨਾ ਹੈ, ਸੋਹਣਾ ਯੋ ਤੋਹਫਾ ਤਾਂ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਓ। ਤਵੱਜੋ ਹੈ? ਦੋਸਤ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਤੋਹਫੇ ਦੇਣੇ, ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਕੋ ਤਬਰੁਕ ਦੇਣੇ, ਨਬੀ ਸੋਹਣੇ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਚ ਤਬਰੁਕ ਆਉਂਦੇ ਹਨ। ਨਬੀ ਸੋਹਣੇ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਅੰਗੂਰਾਂ ਦਾ ਗੁੱਛਾ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੇ, ਸੋਹਣਾ ਇਹੋ ਅੰਗੂਰਾਂ ਦਾ ਗੋਸ਼ਾ, ਇਹੋ ਅੰਗੂਰਾਂ ਦਾ ਗੁੱਛਾ ਤਾਂ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਓ। ਆਪਨੇ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਏ, ਨਬੀ ਸੋਹਣੇ ਦੇ ਦੀਵਾਨੇ ਪਰਵਾਨੇ ਮਸਤਾਨੇ ਆਸ਼ਿਕ ਮੁਸਤਫਾ ਨਬੀ ਸੋਹਣੇ ਦੇ ਗੁਲਾਮ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਏ, ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਇਮਾਮ ਰਸੂਲਾਂ ਦੇ ਸਰਦਾਰ, ਅੰਗੂਰਾਂ ਦੇ ਦਾਣਾ ਇੱਕ ਤਰੋੜੇ ਮੂੰਹ ਮੁਬਾਰਕ ਤੇ ਪਾਤੇ ਖਾਜ ਤੋਂ ਨਾਵਲ ਫਰਮਾਏ, ਬੀਆ ਦਾਣਾ ਬੀਆ ਦਾਣਾ ਬੀਆ ਦਾਣਾ। ਅੰਗੂਰਾਂ ਦਾ ਗੁੱਛਾ ਮੁੱਕ ਗਏ, ਜਵਾਨ ਦੁਆ ਗਿਣ ਕੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੇ ਪਾਸੇ ਰਵਾਨਾ ਥੀ ਗਿਆ, ਅੱਲਾ ਮੇਰੀ ਖੇਤੀ ਵਿੱਚ, ਮੇਰੇ ਰਿਜ਼ਕ ਵਿੱਚ, ਮੇਰੇ ਮਾਲ ਵਿੱਚ, ਮੇਰੀ ਦੌਲਤ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾ ਬਰਕਤਾਂ ਪਾਵੇ। ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਇਮਾਮ ਰਸੂਲਾਂ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਕੋਲੋਂ ਦੁਆਵਾਂ ਖਿਣ ਕੇ ਜਵਾਨ ਲੱਗਾ ਗਏ, ਜਦੋਂ ਉਹ ਜਵਾਨ ਤੁਰ ਗਏ, ਜਵਾਨ ਰਵਾਨਾ ਥੀ ਗਏ, ਪਿੱਛਾ ਨਬੀ ਸੋਹਣੇ ਦੇ ਗੁਲਾਮ ਆਦਨ, ਸੋਹਣਾ ਅੱਜ ਵੱਲ ਕੱਲੇ ਕੱਲੇ, ਹਾਏ ਹਾਏ ਹਾਏ, ਜੁਮਲਾ ਮੈਂ ਫਰੀਦੀ ਰੰਗ ਦਾ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੇ, ਅੱਲਾ ਕਰੇ ਤੁਹਾਡੀ ਸਮਝ ਚ ਆਵੇ। ਸੋਹਣਾ ਅੱਗੇ ਇੱਕ ਦੁੱਧ ਦਾ ਪਿਆਲਾ ਆਵੇ, ਹਾ 70 ਗੁਲਾਮਾਂ ਕੋ ਰਲੇ ਰਲਾ ਕੇ ਪੀ ਲੈਂਦੇ ਆਵੇ। ਅੱਜ ਅੰਗੂਰਾਂ ਦਾ ਗੁੱਛਾ ਆਏ ਤੇ ਸੁਲਾਈ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਹਾਏ ਹਾਏ। ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਇਮਾਮ ਰਸੂਲਾਂ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਪੈਗੰਬਰ ਆਜ਼ਮ ਨਬੀ ਅਕਰਮ ਰਊਫ ਰਹਿਮਤ ਫਰਮਾਏ, ਗੁਲਾਮੋ ਮੇਰੇ ਸਹਾਬਾ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਪਿਆਰ ਰੱਖਣ ਵਾਲੇ, ਮੈਂ ਅੰਗੂਰਾਂ ਦਾ ਦਾਣਾ ਇੱਕ ਤਰੋੜੇ, ਅੰਗੂਰਾਂ ਦਾ ਦਾਣਾ ਹਾ ਖੱਟਾ ਮਿੱਠਾ, ਪਹਿਲੇ ਦਾਣੇ ਖੱਟੇ ਮਿੱਠੇ, ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਕੋਈ ਫਲ ਹੋਵੇ ਪਹਿਲਾ ਖੱਟਾ ਮਿੱਠਾ, ਰਸੀਲਾ ਨਹੀਂ, ਜਸੀਲਾ ਨਹੀਂ, ਮਿਠਾਸ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਬਾਤ ਨਹੀਂ। ਫਰਮਾਇਆ ਪਹਿਲਾ ਦਾਣਾ ਖੱਟਾ ਮਿੱਠਾ, ਬੀਆ ਦਾਣਾ ਖੱਟਾ ਮਿੱਠਾ, ਬੀਆ ਦਾਣਾ ਖੱਟੂਪਰਾ, ਬੀਆ ਦਾਣਾ ਖੱਟੂਪਰਾ। ਸੋਹਣਾ ਤੇ ਸੁੱਲਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ? ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਇਮਾਮ ਫਰਮਾਇਆ, ਜੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁੱਲਾ ਕਰਾਂ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਹੀ ਬੋਲ ਪੋਵਿਆ, ਉਹ ਨਬੀ ਦੇ ਦਰਬਾਰ 'ਚ ਖੱਟੇ ਗਹਿਣਾ ਹੈ। ਹਾਏ ਹਾਏ ਹਾਏ, ਮਹਿਫਿਲ ਕੀ ਦੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਨੁਕਤਾ ਚੀਨੀ ਕੌਣ ਕਰੇਂਦੇ?
ਲੰਗਰ ਕੌਣ ਪਕੇਂਦੇ, ਨੁਕਤਾ ਚੀਨੀ ਕੌਣ ਕਰੇ ਨੇ, ਬਈ ਆਬਾਦੇ ਨੇ। ਓਏ ਅੱਲਾ ਦਾ ਬੰਦਾ, ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਇਮਾਮ, ਰਸੂਲਾਂ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਚ ਗੁਲਾਮ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ, ਸੋਹਣਾ ਸੁਲਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ? ਫਰਮਾਇਆ ਦਾਣੇ ਹਨ ਖੱਟੇ, ਜੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਖਾਂ ਤੁਸੀਂ ਖਾਓ, ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਬੋਲ ਪਵੇ ਆ, ਓਏ ਨਬੀ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਚ ਖੱਟੇ ਗਹਿਣਾ ਹੈ, ਤੁਹਾਡਾ ਬੋਲਣਾ ਉਹਦਾ ਦਿਲ ਤਰੁੱਟ ਵੰਨਿਆ। ਮੈਂ ਕੋਈ ਦਿਲ ਤਰੋੜਣਾ ਆ, ਮੈਂ ਦਿਲ ਜੋੜਣਾ ਆ। ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਮੇਰੀ ਬਾਤ। ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਇਮਾਮ ਮਸਜਿਦ ਪਾਕ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਏ, ਆਸ਼ਕ ਨਬੀ ਸੋਹਣੇ ਦੇ ਦੀਵਾਨੇ ਫਰਮੇ ਨੇ। ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ, ਬਸ ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ ਤਵੱਜੋ ਕਰੋ। ਮੁਹੱਬਤ ਦੇ ਪਿਆਰ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਆ ਦਿਨ, ਉਹ ਖੁਦਾ ਹੈ ਲੋਗੋ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਹੈ, ਉਹ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਬਣਨ ਵਾਲਾ, ਉਹ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਵਲ ਮੁਹੰਮਦ ਬਣਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਵਲ, ਉਹ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੇਮਿਸਾਲ ਮੁਹੰਮਦ ਬਣਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੇਮਿਸਾਲ, ਉਹ ਕਾਇਨਾਤ ਕੋ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲਾ ਮੁਹੰਮਦ, ਧਰਤੀ ਕੋ ਸਜਾਉਣ ਵਾਲਾ ਉਹ, ਸਿਦਰਾ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲਾ ਮੁਹੰਮਦ, ਸਿਦਰਾ ਦੇ ਪਾਰ ਜਾਵਣ ਵਾਲਾ ਉਹ, ਦਾਵਤ ਫਰਮਾ ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਉਹ ਦਾਵਤ ਫਰਮਾਉਣ ਵਾਲਾ ਮੁਹੰਮਦ, ਦਾਵਤ ਕੋ ਕਬੂਲ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਉਹ, ਹੌਜ਼ ਕੌਸਰ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲਾ ਮੁਹੰਮਦ, ਪਿਆਸੀ ਉਮਤ ਕੋ ਪਿਲਾਉਣ ਵਾਲਾ ਉਹ, ਚੰਨ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲਾ ਮੁਹੰਮਦ, ਦੋ ਟੋਟੇ ਫਰਮਾਉਣ ਵਾਲਾ ਉਹ, ਸੂਰਜ ਲਹਾਉਣ ਵਾਲਾ ਮੁਹੰਮਦ, ਅਲੀ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ 'ਤੇ ਵਾਪਸ ਵਲਵਾਉਣ ਵਾਲਾ ਉਹ, ਖੁਦਾ ਹੈ ਲੋਗੋ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਹੈ, ਹੁੰਦੀ ਮਸਨਤ ਮਸਨਤ ਤੂੰ ਵੀ ਪਾ ਕਰ ਸ਼ੇ ਉਲਾ ਹੈ, ਹਿੰਦੀ ਮਸਨਤ ਮਦੀਨਾ ਤਯਬਾ ਹੈ, ਉਹ ਅਹਦ ਹੈ ਇਹ ਅਹਿਮਦ ਹੈ, ਉਹ ਰੱਬ ਹੈ ਇਹ ਰਹਿਮਤ ਹੈ, ਹੁੰਦੀ ਕਿਆਮਤ ਹੈ ਹਿੰਦੀ ਸ਼ਫਾਅਤ ਹੈ, ਹੁੰਦੀ ਜੰਨਤ ਹੈ ਹਿੰਦੀ ਉਮਤ ਹੈ, ਉਹ ਅਲੀਮ ਖਬੀਰ ਹੈ ਮੁਹੰਮਦ ਸਿਰਾਜ ਮੁਨੀਰ ਹੈ। ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਮੇਰੀ ਬਾਤ। ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਇਮਾਮ ਮਸਜਿਦ ਪਾਕ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਏ, ਸਹਾਬਾ ਕਿਰਾਮ ਦਾ ਮਜਮਾ ਜੁੜਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਰਸੂਲ ਦੀ ਬੇਟੀ ਸੈਯਦਾ ਤੈਯਬਾ ਤਾਹਿਰਾ ਮਖਦੂਮਾ ਮਾਸੂਮਾ, ਮੇਰੀ ਪਾਕ ਸੈਣ ਆਪਣੀ ਗੁਲਾਮਜ਼ਾਦੀ ਨੁਕਰਾਨੀ ਕੋ ਸੱਜੇ, ਜੀ ਸੈਯਦਾ, ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਬਾਬੇ ਕੋ ਵਾਂ ਆਖੋ, ਸੁਬਾ ਦੇ ਟਾਈਮ ਕੋ ਮੌਲਾ ਹਸਨ ਪਾਕ ਹੁਸੈਨ ਪਾਕ ਗੱਲੀ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੋਂ ਦੂਰ ਥੈਨ, ਸ਼ਾਮ ਥੀ ਨਹੀਂ ਪਈਏ ਦੀਗਰ ਲਾਹਦੀ ਪਈਏ, ਮਗਰਬ ਦੀਆਂ ਦਾਣਾ ਮਿਲਣ ਵਾਲੀਆਂ, ਹਾਲੀ ਬੱਚੇ ਨਹੀਂ ਆਏ, ਮੇਰੇ ਬਾਬੇ ਕੋ ਆਖੋ ਮੇਰੇ ਹਸਨ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਤਲਾਸ਼ ਕਰਾਵੇਣ, ਹਸਨ ਹੁਸੈਨ ਕਿੱਥੇ? ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਇਮਾਮ ਕੋ ਪੈਗਾਮ ਮਿਲੇ, ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਨਬੀ ਮੁਜ਼ੰਮਲ ਦੀ ਕਮਲੀ ਮੁਬਾਰਕ ਮੂਢੇ ਤੇ ਰੱਖੀਏ, ਫਰਮਾਇਆ ਗੁਲਾਮੋ ਮੈਂ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੇ ਲੱਭੀ ਆਵਾਂ, ਹਾਏ ਹਾਏ ਮੈਂ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੇ ਲੱਭੀ ਆਵਾਂ। ਆਪ ਜਦੋਂ ਮਸਜਿਦ ਪਾਕ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਤਸ਼ਰੀਫ ਗਿਣ ਗਿਣ ਰੱਬ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਦੁਆ ਕੀਤੀ, ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਦਰਬਾਰ ਚ ਇਲਤਜਾ ਪਿਆ ਕਰੇ ਨਾ, ਅਹੱਬ ਅੱਲਾ ਮਨ ਅਹੱਬਾ ਹੁਸੈਨਾ, ਮੇਰਾ ਰੱਬਾ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰੇ ਨਾ, ਤੂੰ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਫਰਮਾ, ਜਿਹੜੇ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਫਰਮੇ ਨੇ ਤੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਫਰਮਾ, ਅੱਲਾ ਸੁਬਾ ਦੇ ਟਾਈਮ ਕੋ ਮੇਰੇ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੇ ਗਾਇਨ, ਹਾਲੀ ਬੱਲੇ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਬਾਲਾਂ ਤੋਂ ਖੈਰ ਹੋਵੇ, ਨੂਰੀਆਂ ਦਾ ਸਰਦਾਰ 600 ਪਰ ਦਾ ਮਾਲਿਕ ਜਨਾਬ ਜਿਬਰੀਲ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਚ ਹੈ, ਸੋਹਣਾ ਮੂੰਹ ਨਾ ਥੀ ਵੋ ਘਬਰਾਓ ਨਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੇ ਫਲਾਂ ਝਾੜੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬਾਗ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਰਾਮ ਫਰਮਾਏ, ਪੈਗੰਬਰ ਖੁਦਾ ਬਣੇ ਨੂੰ ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਇਮਾਮ ਰਸੂਲਾਂ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਦੇਖਣ, ਇੱਕ ਪਰ ਜਨਾਬ ਨੂਰੀਆਂ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਵਿਛਾਇਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਉੱਤੇ ਹਸਨ ਹੁਸੈਨ ਆਰਾਮ ਫਰਮਾਏ, ਪੀਆ ਪਰ ਉੱਤੇ ਛੱਤ ਬਣਾਇਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਚ ਇਲਤਜਾ ਕੀਤੀ, ਮੇਰਾ ਰੱਬਾ ਮੇਰੇ ਹਸਨ ਹੁਸੈਨ ਦੀਆਂ ਏਡੀਆਂ ਸ਼ਾਨਾਂ ਸੰਭਨ ਤਾਂ ਜਬਰੀਲ ਪਰ ਵਿਛੇ ਦੇ, ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਮਾਜਰਾ ਤੇ ਵਾਕਿਆ ਕਿਆ ਹੈ, ਗੈਬ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਦਾਤੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਈਏ, ਇਹਨਾਂ ਕੋਈ ਕੰਕਰੀ ਨਾ ਚੁਭ ਪੋਵੇ, ਇਹਨਾਂ ਕੋਈ ਵੱਟਾ ਨਾ ਲੱਗ ਪੋਵੇ, ਇਹਨਾਂ ਕੋਈ ਤਕਲੀਫ ਨਾ ਥੀਵੇ, ਸੋਹਣਾ ਤੇ ਆਸਮਾਨ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਕਿਉਂ ਪਰ ਵਿਛਵਾਏ, ਫਰਮਾਇਆ ਦਰਖਤ ਦਾ ਕੋਈ ਪਾਤਰ ਢਾਏ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਕੋ ਤਕਲੀਫ ਨਾ ਦੇਵੇ, ਤੈਨੂੰ ਜੋ ਪਿਆਰ ਹੈ ਮੈਂ ਕੋਈ ਪਿਆਰ ਹੈ, ਬਾਈ ਜਾਣ ਵਕਤ ਗੁਜ਼ਰਦਾ ਰਹੇਗੇ, ਹਾਲਾਤ ਚੱਲਦੇ ਰਹੇਗੇ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਨੀ ਟੁਰਦੇ ਰਹੇਗੇ, ਮੈਂ ਪੜਦਾ ਰਾਵਾਂ ਰਾਤ ਮੁਗਵੇ ਸੈਨਾਂ ਦੀਆਂ ਸ਼ਾਨਾਂ ਵਰਾਓਲ ਵਰਾਏ, ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਸ਼ਾਨਾਂ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਬੰਦੇ ਕੇ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋ ਜ਼ੁਬਾਨਾਂ ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਇਮਾਮ ਚੁਸਵਾਵੇ, ਇਵੇਂ ਸੁਣ ਸੋ ਮੇਰਾ ਸਫ਼ਰ ਦੇਖੋ ਤੁਹਾਡਾ ਪਹੁੰਚਾਵਣ ਦੇਖੋ, ਬੋਲੋ ਜ਼ਰਾ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਨਾਂ
اللہ توانو وسدا رکھے بھائی جان شاد و آباد رہو ذرا توجہ فرماؤ دھیان فرماؤ میں کیڑی بات عرض کرنا چاہنا نبیاں دے امام رسولاں دے سردار دے شہزادیاں دیا شانہ وراول ورائل تساں علماواں کولو سن دے ہو چنگے لوگاں کولو سن دے ہو جڑے لوگ پاکاں دے نال محبت پیار کریں بھائی عتیق صاحب لالا جہانگیر صاحب حکم فرمایا سیاں مکمل واقعہ پڑھنے اتنا وقت نہیں توجہ دا طالبہ مختصر پیش پیا کرے نا کوفے دے لوگاں دے پاس اترائے سو تے تیرہ خط نبیاں دے امام رسولاں دے سردار دے نواسے دے کول آئے آپ نے اپنا چچا ذات ویر بلائے مسلم جی میرا کمرا سردار فرمایا میں چاہنا پہلے کوفے دی سرزمین تے تو سمجھو لوگاں دا دیکھو پیار کتنا ہے انہاں دیاں محبتاں کتنا ہے لوگ نمازاں کتنا پڑھ دین قرآن نال کتنا پیار کریں اہل بیت نال انہاں دیاں کتنا نسبتاں سونا حکم دیو میں تھوں کوفہ روانہ ہو ونا جے آکھو میں گھر بالاں نوں ڈساواں آپ نے فرمایا گھر ونو بالاں نوں ڈسو تیاری فرماؤ توجہ ہے ابا بولو محبت نال گھر ونو تیاری فرماؤ آسن طریقے دے نال ونو لوگاں دے حالات دیکھ کے خط لکھو امیر مسلم پاک گھر گائل تیاری فرمائیے فرمایا بختاں والی جیو ملا سر دا تاج فرمایا نبیاں دے امام دا حکم دے آڈر فرمایا جدن کوئی بندہ سفر دے ونے کلا نہ ونے نال کوئی ساتھی ہوئے جڑا دکھ تے سکھ دا شریک بنے میں چاہنا سب تو پیار تے محبت میرا شہزادیاں دے نال میرے محمد تے ابراہیم دی تیاری فرماؤ میں پتراں نوں نال گھن ونا بھائی جان دوویں شہزادے تیار ہوئے ابا توجہ فرماؤ وقت تھوڑا ہے بزرگ لوگ فرمین روزے دارو تھوڑا ٹائم رہ گئے وقت گزر ویسی آرام دیاں نیندرا ونج سمسو آرام عائش و عشرت دی زندگی گزرے سو پاکاں دی ذکر دی بدولت اللہ گناواں دا کفارہ بناوے میرا مالک خطاواں نوں معاف فرماوے فرمایا میرے بچیاں دی تیاری فرماؤ میں پتراں نوں رلے رلا ونجا انتظام و اہتمام نساونے جدن آپ دے شہزادیاں دی تیاری مبارک تھئیے بھائی جان گھر تو روانہ ہون لگے تے جدن چند قدمہ تے پہنچن دروازے دی دہلیز تے پہنچن مخدومہ معصومہ میری پاک سین میری عادت نہیں کہ میں بی بیاں دنا چوک علل اعلان سپیکرہ تے چاوا بھائی جان پاک طیب تے طاہر گھرانہ ہے ادب والا گھرانہ ہے جدن بی بیاں دنا دیواری آوے بندہ اپنے ذہن کو تیار رکھے اطمینان تے سکون نال پاکاں دا نال نہ چاوے تے چنگی بات میری پاک سین انہاں دی تیاری فرمائیے دروازے دی دہلیز تے پہنچن ماواں دے دل چھوٹے ماواں دے دل نازک ماواں دے دل چھوٹے تے موب حسرت بھری اکھاں دے نال آنسواں دے قطرے ڈٹھن جیویں ساون دی بارش آندی جناب مسلم بے لکیل مڑ کے بختاں والی دو نگاہ فرمائیے بات کیا ہے اگر بچے ڈاڈے پیارن واپس ولا گن میں کلا روانہ ہوئے سا شہر مشرق نے منظر کشی کی دی میری پاک سین فرمایا تے کو اینجنا آدی کوفہ ناوج تے ایا منت کنید تے لوی میرے بالاں دا سن ہے چھوٹا نا پیدل سفار کرائی فرمایا تے کوئنج نا آدی کوفہ ناوج تے ایا منت کنید تے لوی میرے بالاں دا سن ہے چھوٹا نا پیدل سفار کراوی میرا چھوٹا پتر ہے رات کو ڈردا تے ہی کو اپنے کول سماوی اولاد ال بیٹھے ہو چنگے لوگ بیٹھے ہو مسجد
مسجد پاک تشریف فرماؤ با ادب طریقے دے نال پہ سن دیو ماواں نوں بتائے رات دے ویلے گمڑا پتر ٹردا اے رات دے ویلے گمڑا پتر پانی منگدا اے رات دے ویلے گمڑا بچا ماما کریندا اے رات دے ویلے نوں میرا پتر صداواں تے آوازاں دیندا اے میری پاک سین بے فرمے نال میرا چھوٹا پتر ہے رات کو ڈردا تہی کو اپنے کول سماوی پیو ابراہیم دا یاد رکھی میں کو عید تے پتر ملاوی وقت گزرتا رہ گیا حالات چلتے رہ گئے بھائی جان بادب طریقے دے نال کافلا ترائے بنیاں دے اُتے مشروف جڑا کافلا پیا ٹر گئی اے وقت دے تقاضے دے نال کوفے دی سرزمین تے پہنچے لوگاں نے پھلاں دیاں پتیاں پیش کیتے نو سونا استقبال کیتے لوگ جوک در جوک آئن کوئی نمازی پیا بندا اے کوئی ہتھاں تے بیعت پہ دینے کوئی آدن ساڈا امیر حسین کوئی آدھے سدا نواب حسین کوئی آدھے طیب حسین کوئی آدھے طاہر حسین کوئی آدھے عابد حسین کوئی آدھے زاہد حسین کوئی آدھے متقی حسین کوئی آدھے تقوی گزار حسین کوئی آدھے زاہد حسین کوئی آدھے نبی دے کندیاں تے باون والا حسین کوئی آدھے رسول دے زلفاں نال کھیڈن والا حسین اسا حسین دے نوکر دے غلام مگر دنیا دے لالچی بندے جدن دنیا دا ہرس تے تما آونے جدن دنیا دی لالا جاونے جدن بندے دنیا دے وچ مستغر کتھی ونے پیچھے اپنے باپ نو آپ مار دین جدن دنیا دی لالا جاوے بھائی بھراواں نو مار دین جدن دنیا دی لالا جاوے لوگ مسیح تاں بھولوین جدن دنیا دی لالا جاوے لوگ قرآن دیا تلاوتاں بھولوین جدن دنیا دا زیادہ دا گھر ساوے بندے پاکاں دا ادب بھولوین پاکاں دا احترام بھولوین جدن دنیا دی لالچ تے تماوے لوگ نفرتاں وچ تبدیل تھی وین خون صفائے تھی وین دے بھائی جان وقت گزردا رہ گئے مسلم بن عقیل دے نال لوگ پیار تے محبتاں پہ کرین امام علی مقام علیہ السلام دے پاسے خط لکھے کوفے دے لوگ ڈاڑھے چنگے نی بڑے لوگ بیعت پہ ہونے نا بڑے لوگ استقبال پہ کرنے نا بڑے لوگ پیار دے محبتہ پہ کرنے نا کدی 500 بندہ پیچھا نماز پیا پڑھ دے کدی 1000 بندہ پیچھا نماز پیا پڑھ دے وقت گزردہ رہ گئے ابن زیاد بیمان دی طرف حکم دے آڈر آیا ہے جلدی کرو مسلم بن عقیل کو قید کرو میں تو انو درم و دینار دے سا میں تو انو پیسے دے سا جدن لالا تے تماؤنے پیچھے بندے بدل دے دیر نہیں لگ دی بھائی جان ایڈو دنیا دی لالچ تے تما ملے ایڈو لوگ چھوڑن دی کوشش پہ کرن آج ایک بندہ کانڈ کر گئے کل دو بندے کانڈ کر گئے پر سوڈا بندے کانڈ کر گئے وقت گزرتا رہ گئے امیر مسلم نے مغرب دی نماز پڑھائی 500 بندہ پیچھا نماز پیا پڑھ دے جدن آپ نے نماز دا سلام پھیرے دیکھن تا دو پترے ایک بندہ ہے چوتھا بندہ کوئی کہے نہیں اللہ دے دربار شکر ادا کریں میرا اللہ میں تیری رضا تیرا دیاں میرا اللہ میں تیرے حکم دے آڈر دا پابندہ میرا ربا جتھا تو راضی ہے اتھا میں راضی ہاں بھائی جان جوان نو بلائے فرمایا میرے شہزادے پترے نبی دی اولاد تے خون جنتی بال مہربانی کری تیرا بہت بڑا احسان ہو سے میرے لالا کو با حفاظت طریقے مدینے پچا دیوی میں نانے مصطفیٰ کو لکو سر گھنا دے سا میں التجاتی اپیل پیا کرے نا بھائی جان مسجد پاک جباون والے لوگو حضرت امیر مسلم پاک پہ فرمین میری وسیعہ دے میرے التجاتی پیار دے محبتی داستانے جے میرے بچیاں کو آسن طریقے نال مدینے پہنچا دے سے میں نانے مصطفیٰ کلو جنت گھنا دے سا میں نبیان دے امام کلو آب کوثر گھنا دے سا بھائی جان وقت گزرے بھائی
بچے حوالے کیتے ن آپ مغرب دی نماز دے بعد گلیاں کوفے دے وچ پیوے نے جڑے لوگ پھلاں دی پتیاں پہ پیندے آنی جڑے لوگ استقبال پہ کریں دے آنی جڑے لوگ پیراں تلے چادراں ود وچھے نے آنی ہن مسلم بن عقیل نوں ڈٹھے تے دروازے بند ود کرے نے مسلم بن عقیل پہ دسے لن میرا اللہ میں تیری رضا تے راضیاں تو قادر تے کریم رب وقت آوے تا لوگ پھلاں دیاں پتیاں پیش کرے نے وقت آوے تا لوگ پانی دی بجائے میٹھے پانی پیش کرے نے وقت یو جی آئے میرا قادر کریم ربا ہن لوگ دروازے بند ود کرے نے متا مسلم ساڈے ویڑے آوے متا مسلم ساڈے دروازے تے آوے وقت گزرے تے آپ دے بچے ٹر جلنے نہ رات دا ویلا اے جواناں دے بچے میں اپنے پتر نال تانوں بھیجے نا تسا مدینے پاک دی سرزمین تے روانہ ہو ونجو علماء کولو سن دے او بزرگ لوگ شروع کولو پڑھ دے آئن اے بچے جدن قافلے قلعے دے دروازے تے پہنچن قافلہ روانہ ہو گئے نہ ٹرن والے بچے ساری رات دوڑ دے رہ گئے نہ ٹرن والے بچے ساری رات دوڑ دے رہ گئے بھائی جان 6 سالاں دی کوئی عمر ہے بھائی جان 8 سالاں دی کوئی عمر ہے جنہاں دین دے اوتے خرچہ کی دے جنہاں دین کو علم بلند کی دے جنہاں دین واسطے پیار تے محبت کی دے تاکہ قرآن ہی پڑھیندا رہے نماز ہی پڑھیندی رہے ساری رات بچے ٹردے رہ گئے جدڑ صبح دا ویلا ہویا ہے بھائی جان بھاوے جیڑا بندہ مریض ہوئے بھاوے جیڑا بندہ آج تے قاصر ہوئے ساری رات بسترے تے تڑپدا رہے ونجے نیندر نہ آوے اکھ نہ لگدی ہوئے جدڑ پچھلی رات دا ٹائم تھی نے صبح سویر دا ویلا ہوندا ہے ایو جے کوئی ٹھٹی تے رسیلی تے جسیلی مٹھی ہوا چل دیئے جدی وجہ دے نال نہ سمڑ والے بندے نوں وی نیندر آوے دیئے ساری رات دوڑن والے بچے دوڑ دے رہے گئے جدن صبح زانا دا ویلا ہویا ہے ٹبے دی گیڑ دے نال جو بیٹھے ہوا جو ڈاڑی ٹھٹی پہ چل دی ائی نہ کرے دے ٹبے دے اتے نیندر آ گئی ہے شریف لوگوں اولاد والے بیٹھے ہو کدی 6 سالاں دے بچے گرے تے ٹبیاں تے کوئی نہیں سمجھدا کدی 8 سالے والے پتراں نوں دروازے تو دور کوئی نہیں کرے دا بےمان ظالم آیا ہے پکڑ دے قید خانے دے اندر پیش کی دے انہا زہر دی نماز پڑھیے انہا عصر دی نماز پڑھیے انہا مغرب دے عشاء دی نماز پڑھیے اج گھر وی چنگن مسیتاں وی چنگیاں آلہ مسیتاں بڑیاں ہوئیں مگر لوگ نماز دے پاسے توجہ نہیں کریں دے قرآن دے پاسے توجہ نہیں کریں دے میرے پیر امام علی مقام کو نہ زر دی ضرورت آ نہ دولت دی ضرورت آ نہ بنیاں تے مربیاں دی ضرورت آ نہ محل تے ماڑیاں دی ضرورت آ ہکا ضرورت آ رب دے دربار دعا منگدے ہن اللہ قیامت تک قرآن ہی پڑھیندا رہے نماز ہی پڑھیندی رہے وقت دا تقاضا ہی کو آ جدن اے شہزادے بچے آئیں تے نمازا پہ پڑھ دینا رات دے ویلے کچھ جوانا دے او شہزادے بچے میں توانو نمازا پڑھ دا ڈٹھے میں توانی زبان تو سونے قرآن دے جملے نکل دے ڈٹھے تو سا قرآن ہی ڈاڑا سونا پڑھ دے ہو تو سا نماز ہی ڈاڑی سونی پڑھ دے ہو میں تو کو کچھ پیسے چا دینا کچھ پنڈو دے دانے دینا تو سا مدینے روانہ ہو ونجو بھائی جان وقت گزرے بال رات دے ٹائم نو ول سفر پہ کرے نے بھاویں نہ کھانا چنگا کھوائے بھاویں نہ پانی چنگا پلائے بھاویں نہ پیار تے محبت بڑا کی دے بچے ول دور روانہ ہو گئے جدن رات اوے لائے ایک دوجے نال بھراواں کلام کی دے لالا اج رات سمجھے نہیں کل رات ستے آئے تے ظالما پکڑ کے دروگے نے پکڑ کے
جیل نے پکڑ گے دنیا دے ہرس تے تما رکھن والے بندے فوجی نے پکڑ گے جیل خانے وچ بند کرا دیتے اج رات سمجھے نہیں رات دا سفر کی دے جدن صبح دا ٹائم ہویا اے اتنی تالاب دے قریب آ کے درخت دے کھول دے نال لوک کے چھپ کے بہ گئے ایک مئیے جڑی حارس بےمان دے گھر دی نکرانی تے کنیز تے خادمہ اے گھر دے برتن دھوے التزام ہوئے تمام کرے صبح دے ٹائم کو تالاب دے تو پانی بھرن واسطے آوے دیکھے تا دو صورتاں تالاب دے پانی دے وچ پیاں نظر دیاں اے نکے بالاں دے پیچھے دیکھ گیا دے شہزادے تو سکون ہو تواڈے ہتھاں تو نور دیاں لاٹاں پیاں نکل دل تواڈے متھے تو نور دیاں لاٹاں پیاں نکل دل تسا شہزادے کون ہو بھائی جان نکے بچیاں نی ڈرے ڈاڈے آنی کھو پاؤں زیادہ جلدی دے نال بول گیا دل اما سامیر مسلم دے پتر ہے اج چنگے بلے بندے جھوٹ بولے نے بچیاں دی تباہی کوئی نہیں لیکن ایو جیاں طیب تے طاہر گرانا جنہاں دی نسبت جھوٹ دے قریب ویندی نا جنہاں جھوٹ تا بول نہیں کہنا جنہاں دی زبان تے حق تے سجدیاں باداں نکے بچے بول گیا دے اما سا مسلم دے پتر اے اے میاں دی جڑے بادشاہ دی ملک سردار دی مائیں نکرانی کنیز حارث دیاں اس گھر دی جڑی بی بی اے او اہل بیت دی نوکر تے خادمہ اے او اہل بیت نال پیار تے محبت کرے دی اے او میں تانوں اپنی بادشاہ زادی دے گھر گھن ونا میں اپنی سردار زادی دے گھر گھن ونا بھائی جان جدنے دو بچے ٹر دے اس پاک بی بی دے گھر آئن کوئی گھر چل دل دھیاں دی وجہ دے نال کوئی گھر چل دل پتراں دی وجہ دے نال کوئی گھر چل دل گھر والی دی وجہ دے نال کوئی گھر چل دن گھر دے مالک دی وجہ دے نال اے گھر پیا چلدا ہی اس پاک بی بی دی وجہ دے نال جڑی اہل بیت دی نکرانی تے خادمہ اے جنہ اہل بیت نال پیار تے محبت کیتے جنہ اہل بیت دے ترانے پڑھے جنہ رب رسول دے حامی تے ناصر انہاں نوں بنائے جدن اے بچے گھن کے مئی ائی اے او بی بی مسلم دے پتر گھن نہیں بی بی نے ولدا جواب دتے تینوں پتہ نہیں میرا خامد بڑا ظالم ہے او تا رات دینا دی تلاش ودا کریں دے تو میں کرے گھر رچ گھے نہیں ہے اگر بھائی مال نو پتہ لگا کے کرے سے میں ونج میں تینو آزاد پہ کرے نیا جو میرے گھر تو مسلم دی جوڑی گھے نہیں ہے اہل بیت دی نوکری میرے نصیب جائیے اہل بیت دی غلامی میرے نصیب جائیے اہل بیت دا پیار تے محبت میرے نصیب جائے جدن دوویں بچے گھر دے وچائن مہینے سونا استقبال کیتے بھائی جان نہ کو سونا پانی پلائے سونا لنگر کھوائے سونی جگہ تے بلائے نالے فرمائے شہزادے تسا اس جگہ تے آرام کرو اے تواڈے آرام دی جگہ انتظام و اہتمام ہے بھائی جان بچے آرام پہ کریں رات پچھلی دا ویلا ہوئے توجہ ہے میرے پاس سمجھ آندی پئی میری بات بولو ذرا محبت نال سبحان اللہ بس بھائی جان توجہ دا طالب جدن رات دا ویلا تھے بےمان حارس دنیا دا لالچی انسان آیا ہے بختاں والی پوچھدی ہے ساری دیوار کتھر آئے گئے ادے میں مسلم بے نکیل دے پتراں نوں لبھیندا رہ گیاں کیا بات ہے فرمایا پیسے مل سے درم و دینار مل سے ابن زیاد بڑی دولت دے سے یزید بڑا مال دے سے اے بی بی پیراں تے ہاتھ لا گیا دی ظالماں او اہل بیت دے پھولے نی او رسول دے گلے نی او جنت دے مالک دے وارث لوگے نی نا پیاسا ترسا بنو نا دا او جنت دے مالک لوگے نی او رسول اللہ دے غلام تے جگر دے ٹکڑے نی کے پیا کرے نا اے ادے زیادی تقریر دی لوڑ نہیں جلدی کر کچھ ہے تگے نا میں صبح دے ٹائم کو وجنے انہاں بچیاں دی تلاش کرنی ہے بھائی جان دنیا دا ہرس رکھن والا بندہ کچھ کھا پی کے سم گئے ڈو پچھلی رات دا ٹائم ہویا ہے ایک ویر نے خواب ڈٹھے نبیاں دے امام دا دربار لگا ہویا ہے بے ویر نے
خواب ڈٹھے نبیاں دے امام دا دربار سجا ہویا ہے نبیاں دے امام تشریف فرمائے مولا کائنات مولا علی تشریف فرمائے چاچا حسن مجھ تو بعد تشریف فرمائے نبیاں دے امام دے دربار چ بابا مسلم بن عقیل تشریف فرمائے نبیاں دے امام مسلم بن عقیل دے کولو پہ پوچھ دن آپ تا ٹر آئے ہو آپ کوثر دے پانی پہ پیندے ہو شہزادیاں نوں کدے حوالے کر رہے ہو امیر مسلم پاک پہ دسن نبیاں دے امام میرے بچے تھوڑی دیر دے مہمان ہنے آون والے تھوڑی دیر بعد میں بابا انہاں دا استقبال کرے سا بھائی جان ایک بھائی نہیں او خواب رٹھے دوجے بھائی نہیں او خواب رٹھے رات پچھلی دا ویلا آئی دوویں بھراواں نے گل چ باواں چ پا دے لالا کیڑا خواب ڈٹھے او آدے ویر میں خواب ڈٹھے آدے ویر میں خواب ڈٹھے تائیں کے ڈٹھے آدے میں نبیاں دے امام کو ڈٹھے رسولاں دے سردار کو ڈٹھے او آدے میں نبیاں دے امام کو ڈٹھے رسولاں دے سردار کو ڈٹھے ماجرا تے واقعہ کیا ہے بابا علی تشریف فرمائے چاچا حسن تشریف فرمائے ایڈو بابا مسلم بن عقیل تشریف فرمائے بھائی جان جدڑی نہ بچیاں دی روان تے صداواں آوازاں بلند ہوئیں بے ایمان حارس پلید دی اکھ کھلی ہے جلدی دے نال اپنی پختہ والی کو جگے دے دس بچیاں دی روان دی آواز پئی آندی ہے کیڑے گھر دے وچ بچے پہ رون آواز ڈاڈی ڈراکلی ہے آواز ڈاڈی دل لگی تے پیار تے محبت آلی ہے بی بی پاک نے ولدہ جواب دیتے ظالماں نال ہمسائیں دے بال ہو سر اے سجے تے کھبے توجہ کریں دے او دے گھر دی اندر ہی تے بچے کوئی نہیں اس گھر دی اندر ہی تے بچے چھوٹے گائے نہیں اس گھر دی اندر تے بچے چھوٹے گائے نہیں جدن چارے پاسے نگاہ دوڑا کے ولدہ جواب دیتے نال لے ہمسائیں دے گھر بچے کہے نہیں بختہ والی پیروں تے ہاتھ لا گیا دے ظالماں دنیا دا بےمان ہرس رکھن والا جوانا بے شک ہمسائیں دے بچے نہیں کہیں دے گھر مہمان آئے ہوئے سے جڑے انتظام کر کے پہ رون دے ہو سے جنہاں دے رات دے ویلے گروان دی آواز پئی آندی ہو سی بھائی جان ظالم بندہ ٹردا اس کمرے دے قریب کی آئے جس دے اندر شہزادے جنت دے وارث مالک لوگ آرام فرمائے دوویں برا زارو قطار پہ رون اے جلدی دے نال جھنک دے کے پوچھ دے تسا کون ہو انہاں کو پتا اس گھر چ سانوں پانی ملیا ہے اس گھر چ سانوں کھانا ملیا ہے اس گھر چ سدا اعلی انتظام ہوئے تمام تھا اے جلدی دے نال دسے نال چاچا سا مسلم دے پترا ہے جدن مسلم دے پترا دا نا آیا ہے اے بےمان قریب گئے سر تے ہاتھ رکھے جیویں سر تے ہاتھ رکھے ایویں بچے اٹھ دے آئے اے رات دے ویلے گبیر گھن آیا ہے بختہ والی رو گیا دے او میرا سر دا تاجا اے یتیم بچے نہیں اے پردیسی بچے نہیں اے غریب الوطن اے دور دے واسی اے بڑے دور ہو آئے جنہ دا بابا ٹر گئے خبردار انہ کو کچھ نہ کہ امیر مسلم دے بالے نہیں جدن اے بےمان ظلم دے تماچے پیا مرے دے حارس بےمان دی بچی ہے جدی عمر پنجا ستاں سالاں دی ہے راوی لوگ لکھ دین دیوار دے نال پتھر لائے تے پتھر دے قدم رکھ کے ہمسائیں دے پاسے دید کر گیا دے آؤ لوگو چھڑواؤ لوگو ساڈے پے مہمان مرین دے بھائی جان پتر تیرے جائیداد دے مالک بن دے نہیں پتر بنیاں مربیاں دے مالک بن دے نہیں دیاں موت دیاں مالک بن دیاں نہیں محبت پیار والے لوک دے نشالا دھیدہ بوچھن قائم رہی تے دھی خیران مانگ لکھ باندھیے بن نوکر پیو دے ویڑے دی چن گلیاں دے کاکھ باندھیے او جنا پیو کبڑی چپوے دھی کرنی وی اکھ باندھیے پتر تیرے تھی
سامنے ویندے دی عزت تیری رکھ باندھی بھائی جان وقت گزرتا رہ گے حالات چلتے رہ گے اے بےمان حارث دی بچی جلدی دے نال قریب آ کے ایک بات کی دیئے بابا میری اماں جو آ دیئے پردیسی غریب الوطن نالے دورو آئے نالے یتیم جدڑ یتیماں تے کوئی ظلم کرے اللہ دا عرش حال ویندے جدڑ یتیماں تے کوئی ظلم کرے مالک ناراض تھیندے بابا دنیا دی لالچ جا کے کے پیا کرے نہ بابا دنیا دی لالچ جا تے کے پیا کرے نہ تے نکے بچے نہ بھائی جان دیوار دے نال پتھر لا کے نکی بچی دیوار دے پرلے پاسے ہمسائیں دے پاسے منہ کر گیا دی آو لوگو چھڑواؤ لوگو جے لگ دے بس کہیں دے بڑا سونا پہ سن دیو آسن پہ سن دیو مسجد پاک دیاں نیکیاں علیحدہ پیاں لکھی نیل ذکر پاک دیاں نیکیاں علیحدہ پیاں لکھی نیل پاکاں دے طیب طاہر لوگاں دے ذکر دیاں شانہ علیحدہ پیاں لکھی نیل بھائی جان رات پچھلی دا ٹائم آئی پہلی رات گزر گئی ہے دوجی رات اویلا ہے میں معصوم دی پیا پڑھدا میں یتیماں دی شہادت پیا پڑھدا میں نبی دے وارث لوگاں دی شہادت پیا پڑھدا میں اہل بیت دے گل تے پھلاں دی شہادت پیا پڑھدا میں بے وارث لوگاں دی شہادت پیا پڑھدا جڑے جنت مالک لوگاں نی اوئے میں انہاں دی شہادت پیا پڑھدا جنہاں دی ماں عید دی انتظار چائی جڑے پتروں دیا راہ پہ تک دیا محبت آلے لوگ آدھر چیندے پتر جوان مر ونے وطے مر وے دل جی دیا ماما آمون کھلاون میرا چن بچڑا بہروں وے تک تک رہا تو سانچی میں پہ سن دیا مسجد پاکج بیٹھے ہو میں مسافر بن کے دعا بھی اڈینا میں اپنی بخشش واسطے اپنے والدین دی بخشش واسطے تسا اپنی بخشش واسطے اپنے والدین دی بخشش واسطے پاک تے طیب تے طاہر لوگاں دا ذکر پاک پہ سن دے ہو بھائی جان کی بچی دیوار دے اول دے نال رات ویلے کو آواز پیڑے دیئے تسا رات بارہ تو بات پہ سن دیو میں رات ترائے تو بات دواگیا پیا پڑھ دا جدن تحجد اٹھائی مووے تحجد پڑھنا لے لوگ مسیطہ پہ وے دیو نیل قرآن پڑھنا لے لوگ قرآن پہ پڑھ دیو نیل اہل بیت لے لوگ آنی پردیسی ڈاڑے آنی جڑے رات ویلے کرو رو کے فریادہ پہ گرینے آل ظالمان سمنت پہ گرینے آئے تے گناہ نے مصطفیٰ کلو جنت گھنڈے سو توجہ ہے نانے مصطفیٰ کلو جنت گھنڈے سو آب کوثر گھنڈے سو تے گنانے مصطفیٰ کلو پیار تے محبت گھنڈے سو شفاعت گھنڈے سو اے نکی بچی دیوار دے اولے دے لال کلاؤں پہ کریں دی آؤ لوگو چھڑواؤ لوگو جے لگ دے واسا کہیں دے نامی خدا بھائی جان اللہ نہ کرے کئی دے دروازے تے کوئی مہمان آوے اگلا پانی نہ پوچھے بندے آدھر یار گھر چنگا کہنا پیارا لے لوگ کہنا ہاں مہمان نواز لوگ کہنا آئے مہمان دی قدر نہ کرے دیار ایتا دنیا دے بندیاں دیا پاتا ہے نہیں تے جنا دا ذکر مائیں پیا کرے نا او طیب تے طاہر لوگ تے حارث دی بچی
سچی فریاد کر کے التجا پہ کر دیا او لوگو چھڑواؤ لوگو جے لگ دے بس کہیں دے نامی خدا چھڑواؤ جا سادے پائے مہمان مری دے ہی ظالم تو چھڑواؤ جا تے ون ملن امری کو جی دے چھوٹے سن معصوماں دے پائے ظلم حارس دے تھی دے بھئی جان بھئی مان ظالم بلا تماج مریدا گھر رالی کو مریدا دھی کو دھکے دیدا نیرے فراد کنارے دے گھر لے نکے بچیاں نو آدے جلدی کرو چولے لہاؤں میں تو انو قتل کر لے چولے لہاؤں میں تو انو گردن لہاؤں لیے ابن زیاد کلو تو آدے سر چاہتے پوچھاؤں لے مال تے مطاب گھر لے دنیا بہو زیادہ مل سے نکے بچی آدے چاچا نامان سفر دے سیاں اسا یتیم امیر مسلم غریب دے پوترائے تے کو ملن واسطے دنیا دی ضرورت ہی پیسے تے ٹکیاں دی ضرورت ہی اسا تے کو جنت گھن دے سو اسا تے کو آب کوثر گھن دے سو سا کو جیندہ تے جاگدہ مدینے پوچھا اسا تے کو بہو زیادہ مال تے دولت گھن دے سو نکے بچے فریاد پہ گرین لیس بیمان میال تو تلوار گڑیے جنہاں ڈٹھے بڑے بھیران جلدی گردل جا جھگئیے آدھے چاچا پہلے میں کمار چھوٹے بھیرا پتران دی جاہوں نے چھوٹا دے چاچا پہلے میں کمار بڑے بھیرا باپے دی جاہوں نے بھئی جان بچے تا چھیاں سالا دے بچہ تا آٹھ سال دے نیرے فرات قدی انویلر اے بیمان ظالم دنیا دا بے غیرت انسانا دے جلدی کرو چولے لاؤ وڈا چھوٹے دو دے دے چھوٹا وڈے دو دے دے لالا چولے کیوے لانے کرتے کیوے لاؤ محبت پیارا لے لوگ دے سینر وڈا ویر چھوٹے ویر دے متھے دے بوسا دے کیا دے پڑی نا للہ تے لہا چولا راہ دیکھ نہیں سجنا دا اسا ماں کو مل نہیں سکدے نا ہے ماما مدد گواں دا چھوٹا بول کے وڈے دعا دے لالا نہیں کھل دی دے جھڑکاں دے دے میرا ہاتھی دا ہے ماندہ پوچھ دے ویران ہی ظالم تو ہے چولا کی ویلاندہ بھئی جان بھئی مان ظالم انسان تلوار گڑیے وڈے بچے دی گردن تے رکھ کے جدا کی دیئے چھوٹا ویر کدی سجے ویلے کدی کھبے میں دے دیکھے تا ویر دی لاش کو چاہتے ظالم تری آج پیا چھوڑے دے نکا ویر چلدی دے لال وڈے دا سر چاہتے جھولیے چرکے بھئی جان گرد غبار سا پیا گرے دے خون دے قدرے سا پیا گرے دے جلدی دے نال نگاہ نال دیکھے تا ویر دی لاش پانی تے پیوے دیئے نکا بچا جلدی دے نال سار گچا کے زمین تے چرکے دے لاش دے پاس دوڑ پے آدھے ویران سنگتا تروڑی وینائے مو موڑی وینائے چھوٹے ویر کو گلہ چھوڑی وینائے نکے بچے نے فریاد التجا کی تھی لالا مسافری اچ کنے چھوڑی وینائے پردیسی اچ کنے چھوڑی وینائے محبت آلے لوگ آدھے سار کپ کے معصوماں دے تے کھڑا دریا وچ لوڑی وڈا ویر نال چھوٹا کلام کریں دے ویران وینی سنگتا تروڑی وادی سیڑ دے ویچ تے کھڑ گئی لاش بھرا دی نوچی لاش دے آدھے توڑی آج توڑی پائی وسدی ہے کٹھی
مسلم دی جوڑی کوئی دنیا میں چیئے جیاں وفادار نہیں آیا کوئی دنیا میں چیئے دین دا علم بلند کرنا لا نہیں آیا کوئی دنیا دے میں چیئے وڈا بادشاہ نہیں آیا جائے تان من دھن ہر چیز قربان کر کے آکھیا ہوئے رب تو راضی ہو آئے توجہ ہے میری بات بھائی جان بھائی مان ظالم انسان نے چھوٹے کوئی شہید کی دو میں بچیاں دے سر چاہتے ٹوکرے میں چرے کھیل قسم با خدا سنا وندا مقصد صرف اتنا ہے نمازی بڑھو قرآن پڑھو انہ پاک نال محبت پیار کرو اہل بیت نال دلچسپی لاؤ اڈے تے اڈے دیاں باتا چھوڑو سجے تے کھبے دیاں باتا چھوڑو اہل بیت نال پیار کرو صحابہ کرام نال محبت رکھو مسیح آباد کرو قرآن دی تلاوت کرو تاکہ ونن دے بعد قبرہ روشن تھی ویل قبرہ تے نور آوے اللہ گناہ تے خطا ولو معاف فرما اللہ بخشے تا ذریعہ بناوے جدان اے لاشاں دریا دے وچ تردیاں وی نہیں آئیں ایک ماہی گینے جڑا جال لیں دے بڑے عرصے کولوں مچھنیاں پگڑے دے جا اللہ کے دیوا جا اللہ کے دریا دے کنارے دے بیٹھے دے دے تا پکھی پرندے چارے پاسے تواب پہ کریں پکھی آنے اڑویں پکھی آنے اڑویں دریا دے وچ نور دیاں لاٹا پیا نکل دے جوانا دے بڑے عرصے کولوں مائے مچھیاں پیا پکڑے نا بڑے عرصے کولو ماہی گیر بیا سرینا بڑے عرصے کولو میں جنگل دی انگار دریا دے وچ جال لینا آج تک یہ جیاں ماجرات واقعہ نہیں ڈٹھا کہ دریا چلتا ہوئے پکھی تواب کریں دی ہوئے دریا چلتا ہوئے نور دیا لاتا لا مکانا دیوینی ہوئے جوانا دے جلدی دے لال میں چھلانگ لئیے تاکہ منظر دے بننا میں دیکھا ماجرات واقعہ کیا ہے انتظام دے تمام کیا ہے جوانہ دے میں دیکھا تا دو لاشائن سرنال کائن ہوئی دھڑ ملے ہوئی دو لاشاں پیاں دریا دے میں چٹر دیا جوانہ دے میں قریبوں کے ہاتھ ودھائے ایک لاش تو آواز یہ ہاتھ نالاوی بھائی صحبہ توجہ ہے لاش دے میں چو آواز یہ ہاتھ تے اسا ہائے درداد مارے اسا لڑ دے پجوے سو ساڑی امڑی کو انتظار توجہ ہاتھ نہ لاوی بھائی صحبہ اسا ہائے درداد مارے اسا ہی دریا اسہائے دریا دے تارے اسہ لڑ دے پجھ ویسو تے ساڑی امڑی کو انتظار ہٹ وانج نہ پکڑ ساکو تے دہن احسان ہزار یہ جہاں دنیا دے تے کہیں دی شہادت نہیں ہے جنگِ احد ہی تھئی ہے جنگِ حنین ہی تھئی ہے جنگِ بدر ہی تھئی ہے جنگِ خیبر ہی تھئی ہے جنگِ یرموک ہی تھئی ہے دنیا دے تے بڑیاں بڑیاں جنگو تھئی ہیں مگر یہ جہاں کوئی نہیں تھئی جیویں امامِ عالی مقام علیہ السلام نے بوکھ تے ترہ برداشت کی دیئے ریت دے ٹبیاں دے تے خیمے لائن تھن پیندے بچے نالن دھیاں نالن مستورات نالن پاک بیبیاں نالن ایک مقام تو خیمے پٹیج کے بئی جگہ تے بئی جگہ تو پٹیج کے میدان کربلا دے وچ ستویں کولو پانی باندے نہر فرات تے کتے پانی پیوین سور پانی پیوین دنیا دے جانور حیوان پکھی پرندے پانی پیوین آل محمد دا پانی بند ہوئے رب دے دربار حسینہ کے اللہ تو راضی تھی میرا مالک تو راضی تھی جتھا تو راضی ہیں اتھا میں راضی ہیں بھائی جان دنیا دتے بڑیاں صابر ماما آئیاں حسن بڑیاں صابر ماما آئیاں حسن بڑے
باپ شانہ دے مقام دے مالک آئے ہو سن، وہ بھی تا ماں مہان جنہ اپنے بچیاں نو تیار کر کے بھیجے، وہ بھی تا باپ ہان جڑے رب دی رضا دے راضی تھائیں، وہ بھی تا بچے ہان جڑے اہکڑو جنال کلام پہ کرے نیان، مڈا ربا تیری نماز پڑھی دی راوے، قرآن پڑھی دا راوے، دین دا علم بلند ہوئے، جھنڈے بلند ہوئے، قرآن علا لیلان ہوئے، اسا مسجد اچ بیٹھے آئے، سونے پکھے چل دے پائیں، سونیاں کالینہ وچھیاں پائیں، ذکر پہ کرے نہیں، جیویں مردی کروں، کوئی پچھن آلا نہیں، کوئی روکن آلا نہیں، کوئی ٹوکن آلا نہیں، سادات دیا مہربانیاں، انہ دیا کرم نوازیاں، انہ دے احسان، انہ دے پیار، انہ دیا محبتیں، آج کلمہ پڑھیں پائیں، آج قرآن پڑھیں دے پائیں، آج ذکر تھی دے پائیں، جے او قربانیاں نہ دیویں ہا، دین دا نا نہ ہوئے آ، او قربانیاں نہ دیویں ہا، آج اسلام دیا باتا نہ ہوئے نا، او دعاوہ دے کے گن ربا قیامت تک قرآن ہی پڑھیں دا راوے، نماز ہی پڑھیں دی راوے، توجہ ہے بھئی جا، ایڈو ہیں لاشاں دریادے وچ تردیاں پی امینے ماہی گیر پچھاں ہٹ آیا ہے، پچھاں ہٹ آیا ہے، جنہاں دیکھے لاشاں تردیاں امینین مسیب دا شہر آیا ہے، مسیب دا شہر دے وچو بادشاہ سویرے گزری ہے، دیکھے تا دو لاشاں جنہاں کنارے دے نال لگیاں ہوئی ہیں، او ہتھ نورانی ہیں، سینہ مبارک نورانی ہیں، کپڑے نورانی ہیں، سر نال کہنی ہیں، حیران ہے، فوجیاں کو دعوت ریتی ہے جلدی کرو لاشاں باہر کڑھو، بھئی جن جنہاں لاشاں مبارک باہر آئے ہیں، اُتے کپڑا پوایا گئے، جنہاں کپڑا پوایا گئے، ایک لاش تو آواز ہے یہ ایس وسدہ شہر مسیب دا، یہ منت اساں غریباں تے لامی، اساں دو میں بھیراواں دی ہکا قبر بنا، سادے چولے گل والے چاہ کفن دی جا پوامی، جے پھار سکدے سادے سار ہین شہر کوفے ویچ، جے پھار سکدے تا منگوامی، بھائی جان جڑے لوگ زیارتاں کر رہے ہیں، تو وہاں جوڑی مبارک دیا کٹھی کبارے، اہل بیت دی قربانی ہیں، اہل بیت دا پیار تے محبت ہے، تو سا دل نال سنے مدہ برادر اکبر محب اہل بیت ملک بھائی محمد جہانگیر سلطان صاحب امان اللہ پاکی نہ پوچھتاں تا فرماوے، عزت ماب بھائی حافظ محمد عتیق صاحب اللہ پاک صاحب دے مال جان ایمان روزی رزقے برکتاں تا فرماوے، میں ڈھے سارا ٹائم تو ادا کی دے تقریباً 12:30 تو ٹائم ہوتے تھی گئے، تو سا محبت ذوق نال سنے اللہ پاک صاحب دا حامی و ناصر ہوئے، اللہ پاک مسجد نو آباد رکھے، جی میں سیندہ پروگرام درود و سلام پڑھ دے، محبت پیار نال بھیجن مائے والوی التجا کرے سا، انہا پاک لوگا نال پیار تے محبت رکھو، ہکا بات پیا کرے نا بھائی جان، جیڑے لوگ ونڈا کرے نا نا ونڈ کرے نا، اڈے اڈے دیاں باتاں کرے نا، ٹولیاں بنا گندن، ساڑے آمال بھلا چوکھے ہیں، ساڑیاں نیکیاں بھلا چوکھی ہیں، ساڑیاں عبادتاں تے ریاستاں چوکھی ہیں، ایسا چوکھے قرآن پڑھ دے ہیں، کوئی سویرے دے ٹائم کو ہوتل تے باسی، گھار تے باسی، دیرے تے باسی، اہلِ بیت اینجان، صحابہ اینجان، سریکی دی ایک مثال ازاد دی کور کرڑی تے تھبے شتیران کو، اوے تو کتھاں او کتھاں، کوئی آکسی سہیں فتق دا باغ ہے، کوئی آکسی سہیں بی بی منگن گئی ہے، میں ہتھ جوڑتے اپیل کرنا ہے مسجد پاک اللہ سونے دا گھر رہے، رکھ قرآن تے ہتھ تے فیصلہ اپنے دل نال کر، جیڑی بی بی دا ہک وال بہر آوے تے سورج نہ نکلے، تے جیڑی بی بی دے قدمہ دے نشان اہلی پاک کجن، تے جیڑی بی بی پاک اپنے گھر کل بہر نہ ونے، تے جیڑی بی بی پاک 70,000 بی بیاں دے جھرموٹے چی جنت ونے، تے جیڑی بی بی پاک دے بارچ جدن کل سرات تو گزرے، تے اللہ ملائکہ کو حکم دےوے، او جنت ملائکہ نظران جھکاو پردے فرماو رسول دی دھی پہ گزر دیئے، جیدے موڑھیاں دے اللہ پاک کرامن کاتبین نہ بٹھاوے، جیدی روح قبض کرن واسطے اللہ عزرائیل کو نہ بھیجے، قرآن تے ہاتھ رکھ کے فیصلہ کر، او بی بی بزارج میں دیا کدھی اپنے ضمیر تے ایمان کو لوتا پوچھ، کدھی اپنے دل کو لوتا پوچھ، کدھی اپنے نال آپ بھائے کے فیصلہ تکار، جیدے بارج رب آکھے عزرائیل ایدی تائیں روح نہیں کڑھنی، ایدی روح تائیں نہیں قبض کرنی، میں اپنی قدرت کریمی نال شیان رحیمی نال اس بی بی دی روح قبض کرنی ہے، اے او بی بی ہے
جب تک پردہ نہ کرے دے بابے دے کول اسرائیل نہیں آندا ہن 12:30 دے بعد تسا ستے ہی ہو سو بھی جاگ دے ہو سو بولو تے صحیح محبت نہ سو جیدیاں ایڈیاں وڈیاں شانہ ہوئن ایڈے وڈے مقام ہوئن ایڈے وڈے رتبے تے مرتبے ہوئن اللہ واسطے عیب نہ کڈھے کر عیب جوئی نہ کیتی کر نبی دی وراثت علم ہے جیدے بارج پیغمبر خدا فرمائے العلماء وارثت الانبیاء میرے وارث دین دے علماء ہیں نبی سونے دی وراثت علم ہے نبی سونے دی وراثت علماء ہیں نبی سونے دی بچی دے تے بہتان نالا اے رسول دی تھیے میں جاندا میں آکھنا میں منینا بڑے تھی میں لے جنا ہاتھ جوڑ کے تکبر دی نگاہ کو ہٹ کے غرور کو ہٹ کے عداوت تے بغض کو ہٹ کے تو اپنی دھی کو بازار بھیجے تھے تو اپنی دھی کو میدان اچ عدالت اچ کرسی تے بھیجے سے لوکے کو آکھسن یار لوک میں نو تانا دے سن لوک میں کو مینا دے سن جے تیری دھی دی عزت اے رسول دی دھی اے اللہ واسطے عیب نہ کیتے کرو مڈی بات کو محسوس ہی نہیں کرنا اے جدن رل مل میں نہ بندے اے گھول مل میں او دے پاسے ہی رل گیا تے او دے پاسے ہی رل گیا میرا کسے نال کوئی اختلاف نہیں کسے نال کوئی اختلاف نہیں جتھے کوئی ٹھیک ہے جدن محرم آیا کالا چولا پا کے اڑے رل گیا جدن رہن دا اجتماع آیا بسترے چاہتے اڑے پوج گیا جدن میلاد دا مہینہ آیا اڑے رل آیا بزرگا دن رلوڑ بکری دا مول کوئی نہیں جڑا بندہ ہر کئی دے نال گانڈے موڈے جوڑے نا تو ہی راضی تو ہی راضی تے قیامت علی دی ہار کو او سہی متھا ہی کہنا لے سے فرمایا تو تا ہار دائیں انور لٹوری ہووے تے دوسری ہووے مول نہیں لگدا انور لٹوری ہووے تے کاٹھا ہی ہووے مول نہیں لگدا مول ہوں دا لگ دے جڑا ہیک دا ٹھیک راوے جڑے مرے ہیک پاسے ونیے سہی متھے تا لاویں کہ میری اولاد دا محب آگے میری اولاد نال پیار رکھنا لاغے اللہ واسطے اپنے دین دا پرچار کرو اللہ واسطے اپنے مسلک دا پرچار کرو اپنی جماعت دی تائید کرو اللہ تو کو دین دنیا وچ عزت عطا فرماویں ناراض تا نہیں ویتھے بیٹھے عاشق دن ویریاں دے ویڑے وڑنا نہیں چاہیدا نیکیاں دے اگے کدی اڑنا نہیں چاہیدا رب جو اج توفیق دتی ہے ذکر وچ خوش تھی تے بائے تھا سلنا نہیں چاہیدا عاشق دن جدے وچ کوئی عیب ہووے کدی او مال نہیں وکیا ہوئے صدا وک دے نے بے لجے کدی لج پال نہیں وکیا زمانہ وکیا ہے تختاں تے تاجاں دے لئی ناصر جے نہیں وکیا اس ویلے علی دا لال نہیں وکیا مصطفیٰ جان رحمت مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام شمع بزمی ہدایت پہ لاکھوں سلام شمع بزمی سلام
سیدہ زہرا طیبہ طاہرہ سیدہ زہرا طیبہ طاہرہ یعنی خاتون جنت پہلا یا رسول اللہ تیرے در کی فضاؤں کو سلام گنبد خضرا کی ٹھنڈی ٹھنڈی شام کو سلام صلی اللہ علیہ وسلم محمد مادن الجود والکرم وعلى آلہ و اولادہ و صحابہ و بارک وسلم خالق کائنات مالک بے نیاز اللہ رحمان جنہاں دوستاں نے سونا انتظام و اہتمام کیتے مالک قبول فرما اللہ سونا رات دے ٹائم نو جتنا مسلمان ٹور رہے ہیں لا تعداد نیکیاں نصیب فرما اللہ سونا رات دے ویلے نو نکے بچے دعا پہ منگ دین مائیاں بچیاں دعا پہ منگ دین مالک دلان دی نیک تمنا آرزو پوری فرما مارا سونا رب آ بیمارا نو صحت عطا فرما قرضدارا نو قرضے تو رہائی عطا فرما مولا بے گھر نو گھر عطا فرما بے اولادا نو اولاد نصیب فرما اللہ پاک جنہاں نو اولاد دیتی ہے والدین دا خدمت گزار بنا اللہ مسیتاں آباد فرما اللہ قرآن دی منزل جاری فرما مارا سونا ربا مسلماناں نو قرآن دی دولت نال مال و مال فرما اللہ سونا جتنا لفظ پیش کیتن مالک منظور فرما ساڈے واسطے ساڈے والدین واسطے بخشے دا سامان بنا ذریعہ نجات بخشے دا سامان بنا مارا سونا ربا ذکر آل محمد ذکر اہل بیت دی وجہ نال مدا اللہ سارے گناواں خطاواں نو معاف فرما اللہ سونا مسلماناں نو عمل دی توفیق عطا فرما گلے شکویاں کولو بچا حسد تکبر کولو بچا غرور عداوت کولو بچا مدا اللہ مسلماناں نو آپس وچ اتفاق نصیب فرما ہمدردیاں نصیب فرما ایک دوجے دا پیار نصیب فرما اللہ پاک گنہگاراں دیاں دعاواں قبول فرما مادا سونا ربا گنہگاراں دیاں دعاواں منظور فرما اللہ اس مسجد پاک نو تا قیامت آباد فرما نمازی لوگاں نو آباد فرما امام صاحب نو آباد فرما اللہ اس مسجد پاک دی بدولت پورے محلے دو تے رحمت عطا فرما پورے گراں تے رحمت دی چھاں فرما اللہ مسلماناں دا ٹورایا منظور فرما جس ارادے نال آئیں جس نیت نال آئیں جس آرزو نال آئیں مدا سونا رب سب دیاں جھولیاں آباد فرما مائیاں بچیاں دعا پہ منگ دین نکے بچے چٹی داڑھی والے بزرگ دعا پہ منگ دین اللہ سارے فوت شدگان دی بخشش فرما بھائی جہانگیر سلطان صاحب دی محنت کاوش پوری کمیٹی نو دن دگنی رات چگنی ترقی نصیب فرما دین دنیا وچ اس طرح شانہ نصیب فرما